हमारे मांगे पूरी करो, हमारे मांगे पूरी करो। अभी के सारी परिदिमाज سارے رکا رکا مز یت ام غرض کن کہ اچھے روڈچ پرابلم ٹھیکدر نیو روڈ شیرت اڈل نیو روڈ شیرت تم پہ میگڈم ترونس نٹ کھین سائڈ فلنگ کرنس نکین گرد طوفان عظیم بچس بنان نبر نیرن زو تر تر ماسک پی بچس گھنٹس مز بدلو تو ایڈمنسٹریشن یہ گزارش کران کہ برائے مہربانی کہ اگر تھی روڈ شیرن اسو کم از کم لگو کم عیز پہ یوکن چھ ٹھیکدر صاحب وچمت رات یم سات ایگزن صبس نش گئے ہن وار نفر دہ تر تم وون تک دس ذریعہ علو علو ہسا لگان ات کم ایگزن صبس تو فون ایگزن صبن وون تمس فونس پہ شرح میں لاگو اس کم گھ مطالبہ یہ وچ ان شاء اللہ پور امید کہ ڈی او صبح اصل یہ نوئی نوئی آم ام کور گڈنک چکر یور اور ام دس شور کہ ام سندس بروس پہ ترو اس وقت بی روڈ یل اگر نو اس شرحمی پہ کم لگ کھین خبر اس ما پی بی تم انداز روڈ کرن بند کہ اس ما ترو کمپلیٹ یپر کان گئی ہم زر چھن ہکان کتھے بوجھ دویم کتھے چھن یو چھ اس گاڑین ہون شور وہ ٹھیک چلو یہ روڈ ام چھ روڈ پرمٹ بارا ام پکن اش کرس کم از کم مین پرابلم چھ اس یہ کہ اس چھ بچہ صبح 7 بجے بی کرن تیار سکول گسن خاطر 9 بجے تان چھن تمس دیوان گاڑس لنگیٹ تان وسن یوتا چھ اس یت گاڑین ہون رش روڈ چھ خراب نمائے چھن ہکان بزرگ گستی کہ آج چھ جمعہ گوڈ چھ اس مسجد جامع مسجد نبر کن چھلن اتی گسی اور اچن لائق انسان یہ چھ گرد گز گز واد چھ گرد کم از کم اس کن چھ کان توجہ دے یوان دین پہلے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس جو روڈ ہے یہ ایک ہی سال ہوا ہے اسی سال میں پروجیکٹ بھی اپرو ہوا ہے جو پروجیکٹ تھا وہ پچھلے 5 سال پہلے تھا اس میں پورا کام نہیں ہوا تھا بالکل ایک 0% بھی کام نہیں ہوا تھا لیکن اس بار جو کام ہوا اچھا ہوا ہے اور میں اپنے جو لوگ ہیں یہاں کے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کہیں پہ معاوضہ بھی نہیں لیا تھا لوگوں نے راستہ دیا ہے میں ان کا بھی شکر گزار ہوں لیکن 2 دن میں کام لگ جائے گا دوبارہ سے لگ جائے گا اس میں تو یہی میسیج ان کا حق بنتا ہے ان کو میں آج خوش ہوں ان نے پروٹیسٹ کیا ان کا حق ہے اپنا جو بھی کام ہے وہ اگر اچھے طریقے سے نہیں ہو رہا یا نہیں ہو رہا ان کا وہ حق بن رہا ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے کام لگ جائے جس طرح انہوں نے پہلے ہی بولا تھا کہ بڑگوں برج کا کام 2 دن میں ہوا آج تو وہ شروع ہوا ہے مجھے پورا امید ہے کہ آج انہوں نے پھر سے بولا کہ 2 دن میں اس پروجیکٹ بھی کام ہوگا انشاءاللہ ہوگا